إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة ويقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه امام البخاری نے صلاۃ التراویح میں اور امام مسلم نے صلاۃ المسافرین میں ایک حدیث نقل کی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام رمضان کے سلسلے میں ہم کو ترغیب دیا کرتے تھے، لیکن عزیمت کے ساتھ اس کا حکم نہیں دیتے تھے، یعنی سختی کے ساتھ شدت کے ساتھ اس کا حکم نہیں دیتے تھے، اور آپ فرمایا کرتے تھے من قام رمضان ایمانا واحتسابا، جو ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کا قیام کرے غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اس کے پچھلے تمام گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی۔ اس حدیث سے رمضان المبارک کے مہینے میں قیام رمضان کرنے کی فضیلت معلوم ہوتی ہے۔ اس میں دو باتیں معلوم ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ قیام رمضان فرض نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے فرض کیا گیا، لازم کیا گیا، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو شدت سے کرنے کے لیے، اس کا اہتمام کرنے کے لیے نہیں کہتے تھے، آپ اس کا حکم شدت کے ساتھ نہیں دیتے تھے، لیکن آپ اس کا حکم دیتے تھے۔ اسے بات معلوم ہوئی کہ یہ ایک بہت ہی اونچا عمل ہے، ایک بہت ہی ترغیب والا عمل ہے، جس کے بارے میں آپ کہتے تھے کہ ایسا کرنا چاہیے۔ اور دوسری چیز کہ آپ نے اس کی فضیلت یہ بیان کی کہ جو آدمی قیام رمضان کا اہتمام کرتا ہے اس کے پچھلے تمام گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے، لیکن آپ نے اس سلسلے میں ایک شرط بتلائی کہ قیام رمضان کا اہتمام ایمان اور احتساب کے ساتھ ہونا چاہیے، یعنی ایمان کے ساتھ ہو، اس کی مشروعیت کا اعتقاد رکھتے ہوئے یہ عمل کیا جائے، اس کو دین اور عبادت سمجھتے ہوئے اللہ کی طرف سے ایک عمل جو اسلام میں ہے، اللہ تعالیٰ نے جس کے کرنے کے لیے ترغیب نبی کے ذریعے سے دی ہے، اس کی مشروعیت کا اعتقاد رکھتے ہوئے، اتفاقی طور پر نہیں یا بس لوگ کر رہے ہیں، بھیڑ جمع ہو گئی تو اس میں شریک ہو گیا، اس طور پر نہیں، کہ اس کو دین سمجھتے ہوئے کریں، اور دوسرے احتساب کے ساتھ اس کو کرے، یعنی اس کے ثواب کی طلب میں اس کو کرے۔ احتساب کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ احتساب کے معنی ہوتے ہیں کہ جو فضیلت اور جو اجر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے، اس اجر کی طلب میں ایک انسان عمل کرے۔ تو اس حدیث سے قیام رمضان کی فضیلت معلوم ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ایک حدیث میں جس کو عمر ابن مرہ الجہنی رضی اللہ تعالی نے روایت کیا ہے، جاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجل من قضاء، بنی قضاء سے، قبیلے سے ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، فقال له یا رسول اللہ، اس آدمی نے آپ سے کہا اے اللہ کے رسول، ارائیت ان شہدت، آپ کا کیا کہنا ہے اگر ان شہدت اللہ الہ الا اللہ وانک رسول اللہ، میں اس بات کی گواہی دوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور
آپ اللہ کے رسول ہیں. وصلیت الصلوات الخمس, اور پانچ نمازوں کا اہتمام کروں. وصمت الشهر وقمت رمضان, اور پورے رمضان کا میں روزہ رکھوں, رمضان بھر میں روزے رکھوں, اور رمضان کا قیام بھی کروں, قیام رمضان کروں. وآتیت الزکات, اور زکات بھی ادا کروں. تو پھر آپ کا کیا کہنا ہے, اس کی کیا فضیلت ہے, مجھے اس کے بدلے میں کیا ملے گا؟ آپ لوگوں کے پاس نوٹس نہیں ہیں, نیچے نوٹس دیے جا رہے ہیں, آپ نوٹس دیں, یہ سارے نوٹس سب کے پاس سامنے دیے جائیں گے, یعنی اس کو سامنے رکھ کے پڑھنا ہے, درس میں اٹینڈ کرنا ہے. کوئی صاحب جا کے لے آئیں سب کے لیے, کوئی ایک صاحب ذمہ دار جو ہیں وہ جا کر لے آئیں, جتنے آدمی ان کے لیے. یہ جو درس ہے, اس درس میں جو بھی کہا جائے گا اس کے نوٹس بنے ہوئے ہیں, اس کے نوٹس بنے ہوئے ہیں. آپ درس کے دوران اس متن کو دیکھ سکتے ہیں جو میں یہاں پر پڑھ رہا ہوں. تو یہ جو ہے, ہم یہ اسکول میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو کتاب پڑھی جا رہی وہ آپ کے سامنے بھی ہوگی, تو آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھ پاؤ گے کہ یہاں کیا کہا جا رہا ہے. اس آدمی نے پوچھا, اے اللہ کے رسول, ارائیت ان شہدت ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ وصلیت الصلوات الخمس وصمت الشہر وقمت رمضان وآتیت الزکاة, میں یہ سب اگر کرتا ہوں کہ آپ کے بارے میں گواہی دوں, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں, اور میں پانچ نمازیں پڑھوں, رمضان کے روزے رکھوں, رمضان میں قیام رمضان کروں, اور زکاة بھی ادا کروں, تو اس کے بدلے میں میرے لیے کیا ہے, مجھ کو کیا ملے گا؟ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, من مات علی هذا کان من الصدیقین والشہداء, کہ جو آدمی یہ عمل کرتا ہوا مر جائے, اسی عمل پر جس انسان کا خاتمہ ہو, جو انسان اس عمل کا اہتمام کرتا تھا اور اسی پر اس کی موت آ جائے, تو وہ صدیقین اور شہداء میں سے ہوگا. یعنی آخرت میں اس کا انجام, آخرت میں اس کے لیے کیا ہے کہ اس کا خاتمہ ایسا ہوگا کہ آخرت میں اس کا حشر, آخرت میں اس کا معاملہ صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا. اس حدیث کو ابن خزیمہ اور اسی طرح سے البزار اور امام ابن حبان نے روایت کیا ہے, اور یہ الفاظ ابن خزیمہ کے ہیں. شیخ الالبانی نے صحیح ابن خزیمہ میں حدیث نمبر 2212 پر اس کو صحیح کہا ہے, کہا اس کی اسناد صحیح ہے. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ قیام رمضان کوئی معمولی عمل نہیں ہے, اور یہ عام نوافل کی طرح نہیں ہے, عام نوافل کی طرح یہ نہیں ہے. اس کی ایک خصوصی فضیلت ہے, وہ یہ کہ ایک انسان کا مرتبہ اس عمل کے ذریعے سے اتنا بڑھ جاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک وہ انسان صدیقین اور شہداء کے ساتھ اٹھائے جانے کے لائق بنتا ہے. آپ نے کیا فرمایا, کان من الصدیقین والشہداء, کہ جو آدمی پانچ نمازیں ایمان کے بعد, پانچ نمازیں, زکات کا ادا کرنا اور رمضان کے روزوں کا ادا کرنا, ان اعمال کا اہتمام کرتا ہے, تو اس کے لیے اور اس کے ساتھ میں قیام رمضان کا اہتمام کرتا ہے, تو اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس کا حشر صدیقین اور شہداء کے ساتھ میں ہوگا. یہ جو عمل ہے, اس عمل کے سلسلے میں آج ہمارے اپنے معاشرے میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی, قیام رمضان کرنا ہے, جس کو ہمارے یہاں پر عام طور سے تراویح کہا جاتا ہے, لیکن تراویح کا لفظ قرآن و سنت میں موجود نہیں ہے, نہ صحابہ سے اس لفظ کا ثبوت ملتا ہے. قرآن و سنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی حدیث میں نہیں کہا کہ تراویح کی نماز, لیکن بعد کے دور میں یہ لفظ عام ہو گیا اور لوگوں میں تراویح کا لفظ عام ہو گیا, تو اس کے استعمال کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ اس لفظ کو استعمال کیا جائے کہ یہ یاد رکھا جائے کہ اصل لفظ قیام اللیل, صلاۃ اللیل اور قیام رمضان کا حدیثوں میں آیا ہے. اصل لفظ کون سا آیا ہے؟ قیام رمضان, رمضان کا قیام کرنا, یعنی رمضان میں راتوں میں عبادت کرنا, جس میں سے خصوصی عبادت نماز کا پڑھنا ہے.
جیسے عربی میں صلات کا لفظ آیا ہے، نماز کا لفظ کسی حدیث میں نہیں ہے، یہ فارسی کا لفظ ہے، لیکن عام طور سے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے کہ لوگ اسی لفظ کو نماز یا صلات سمجھتے ہیں۔ اسی طرح سے تراویح کا لفظ قرآن و سنت میں کہیں بھی نہیں ہے، لیکن اس کے استعمال کرنے میں کوئی ایسی شدت بھی نہیں کہ کوئی آدمی کہے کہ یہ لفظ استعمال مت کرو، اس لفظ کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں دیکھیے تراویح جمع ہے، اور ترویحہ کا مطلب چار رکعت کے بعد آرام کرنا ہوتا ہے، تو تراویح کے لفظ سے بات ثابت ہوتی ہے کہ کئی ہیں، کم سے کم تین تو ہیں، تو اس اعتبار سے چار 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 تو بارہ تو کم سے کم ہوتے ہیں، اور آپ گیارہ کہتے ہو، تو تراویح جمع ہوتی ہے، تو اس اعتبار سے چار چار رکعت کے بعد آرام کرنا تھوڑی دیر کے لیے، اس سے تراویح کے گیارہ سے زیادہ رکعت ثابت ہو جاتی ہیں، لفظ سے ہی ثابت ہو جاتا ہے۔ تو بعض لوگ یہ استدلال کرتے ہیں کہ لفظ تراویح خود گیارہ سے زیادہ ثابت ہوتی ہے، اس لیے آپ پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ لفظ تراویح قرآن و سنت میں نہیں ہے، تو جو لفظ قرآن و سنت ہی میں نہیں ہے اس سے رکعت کو ثابت کرنا یہ صحیح نہیں ہے، لیکن اس لفظ کو استعمال کرنے میں ہم کو کچھ برا لگتا نہیں ہے، ہمارا کوئی اعتراض اس کے اوپر نہیں ہے، اس شرط کے ساتھ کہ مانا جائے کہ یہ لفظ کتاب و سنت میں ثابت نہیں، اور اس سے کچھ ثابت نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اس اصل موضوع کی طرف آؤں کہ تراویح کی یا قیام رمضان کی رکعات کتنی ہیں، آج کے پورے دن میں ہم کو اسی کا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا تراویح کی رکعات گیارہ ہیں وتر کے ساتھ، یا تیئیس رکعات ہیں جو عام طور سے ہمارے ملک میں حنفی حضرات اور شوافی بھی اس کو پڑھتے ہیں اور حنابلہ بھی پڑھتے ہیں، اور عام طور سے عالمی سطح پر آج بہت سارے لوگ بیس رکعات پڑھتے ہیں، اور رمضان جیسے ہی آ جاتا ہے تو شیاطین تو قید کر دیے جاتے ہیں، لیکن اس طرح کے مسائل چھڑ جاتے ہیں کہ بیس رکعات تم نہیں پڑھتے ہو، آٹھ رکعات تم پڑھتے ہو، گیارہ رکعات تم پڑھتے ہو، تو تم امت کے اجماع کے مخالف ہو، تم صحابہ کے مخالف ہو، تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو، اور تم لوگ اعمال میں تقصیر کرتے ہو، تم لوگ عبادات میں سستی کرتے ہو، تم سے ہوتا نہیں ہے بیس پڑھنا، اس سے تم آٹھ پڑھتے ہو۔ اس طرح کے بہت سارے الزامات ان لوگوں پر عائد کیے جاتے ہیں جو گیارہ رکعت کا اہتمام کرتے ہیں، اور اس کے بہت سارے دلائل دیے جاتے ہیں، بہت ساری عقلی دلیلیں اس میں سے ہیں، اور بہت ساری روایات بھی پیش کی جاتی ہیں۔ ایک عام آدمی جس کو ان روایات کے سلسلے میں تحقیق نہیں ہوتی ہے، ان روایات کو دیکھ کر چکرا جاتا ہے، اس کو ایسا لگتا ہے اتنی ساری روایتیں بیس رکعت کے بارے میں، اور اس کے ساتھ اتنے سارے لوگ پڑھتے ہیں، اور پھر آج کل جو ٹی وی پہ دکھایا بھی جاتا ہے کہ ہر مہینے میں بھی تراویح ہو رہی، تو وہ بھی دو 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 گنتا چلا جاتا ہے، اور ٹوٹل جب کرتا ہے تو اس کو بھی بیس دکھائی دیتی ہے، تو کہتا ہے کہ مکہ اور مدینہ میں بھی بیس ہو رہی ہیں، تو پھر سب کے سب بیس پڑھ رہے ہیں عام طور سے، اور یہ بیچارے کچھ لوگ ہیں مٹھی بھر، یہ لوگ گیارہ پڑھ رہے ہیں، یہ کیسے صحیح ہو سکتے ہیں؟ تو کم ہمیشہ غلط ہوتا ہے، عام لوگوں کا قاعدہ یہ ہوتا ہے، تھوڑے اگر ہیں تو غلط ہی ہونا چاہیے، زیادہ لوگ ہمیشہ صحیح ہوتے ہیں، لیکن قرآن و سنت کا یہ قاعدہ نہیں ہے، تھوڑے اور بہت سے فیصلہ کرنے اگر ہم بیٹھیں گے تو بہت ساری صحیح چیزیں باطل ثابت ہو جائیں گی۔ صحیح وہ ہے جس کے لیے دلیل صحیح ہے، غلط وہ ہے جس کے لیے دلیل یا تو نہیں ہے یا پھر دلیل معتبر نہیں ہے۔ صحیح کیا ہے؟ صحیح وہ ہے جس کے لیے دلیل صحیح ہے، صحیح دلیل موجود ہے اس کی، کتاب و سنت سے اس کے لیے دلیل موجود ہے، صحابہ سے جس کے لیے دلیل موجود ہے، اور جس کے لیے کتاب و سنت کی دلیل نہیں ہے اور صحابہ سے دلیل نہیں ہے، وہ چیز صحیح نہیں ہے، یا کم از کم کہا جا سکتا ہے کہ وہ اولا نہیں ہے، بہتر نہیں ہے، جائز کے درجے میں ہو سکتی ہے ایسی کوئی چیز۔ تو اس لیے آج کے اس درس میں، آج کی اس بحث میں، آج کی اس گفتگو میں ہم دیکھیں گے کہ اصل میں تراویح کی یا قیام رمضان کی یا صلاۃ اللیل کی یا قیام اللیل کی کتنی رکعتیں ہیں، کتنی رکعتیں ہیں۔ اس سے پہلے کہ اصل موضوع کی طرف ہم جائیں، گنتی شروع کریں،
ہم دیکھیں گے کہ کچھ اصول ہیں جو روایات کے سلسلے میں ہم کو یاد رکھنے ضروری ہیں. سب سے پہلے اگر ہم کہیں گے کہ حدیث اس کے بارے میں ایسی ہے, تو بعض اوقات سامنے ہماری بات سننے والے کوئی مولوی صاحب ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں پہلے حدیث مت بیان کرو, پہلے یہ بتاؤ حدیث کس کو کہتے ہیں. اب ہمارا بھائی حدیث تو جانتا ہے لیکن حدیث کس کو کہتے ہیں اس کی ڈیفینیشن نہیں جانتا ہے, اور وہ ڈیفینیشن نہیں بیان کرتا ہے, اس کی تعریف نہیں بیان کر پاتا ہے, اس وجہ سے چکرا جاتا ہے. پھر اس پر اگر عالم صاحب پوچھیں کہ اچھا یہ بتائیے آپ کہتے ہو یہ حدیث صحیح ہے, صحیح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اب اس نے تو سنا نہیں کبھی, بس اتنا ہی سنا یہ حدیث صحیح ہے, تو صحیح کا مطلب تو اس کو سمجھتا ہے صحیح غلط. تو چونکہ صحیح کی تعریف اس کو معلوم نہیں ہوتا, صحیح کا مطلب صحیح آپ کو اتنا بھی نہیں معلوم, لیکن وہ نہیں آپ بتائیے کہ صحیح حدیث کی تعریف کیا ہوتی ہے, اس کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے, کس کو صحیح حدیث کہتے ہیں, کس کو ضعیف حدیث کہتے ہیں. اگر یہ معلوم نہیں ہے تو آج کی آگے کی بحث بھی ہم کو سمجھ میں نہیں آئے گی اور کسی کو سمجھانے بھی نہیں آئے گا. صحیح حدیث وہ ہے, اس کو یاد رکھیے, اب لکھنا چاہے تو لکھ بھی سکتے ہیں, صحیح حدیث وہ ہے جس کے بارے میں جس میں پانچ چیزیں دیکھی جائیں اور پانچ چیزیں اس میں پائی جاتی ہوں. ایک چیز سند کے بارے میں, دو چیزیں راوی میں ہونی چاہیے اور دو چیزیں حدیث میں نہیں ہونی چاہیے. صحیح حدیث کس کو بولتے ہیں؟ آرام سے آپ سمجھیں ان ساری باتوں کو. صحیح حدیث اس کو کہتے ہیں جس میں پانچ باتیں ہوں. ایک بات حدیث کی سند کے بارے میں, دو باتیں حدیث کے راوی کے بارے میں ہونی چاہیے, دو باتیں حدیث میں نہیں ہونی چاہیے. سند کے بارے میں ایک نہیں ہو, یا ہو سے پکڑ کے چلتے ہیں تو آسانی سے میں سمجھ جاتا ہوں, ایک چیز سند میں ہو, دو چیز راویوں میں ہو, دو چیز حدیث میں نہیں ہو. نمبر ایک, سند میں کیا ہو؟ سند متصل ہو, یعنی ایسا نہیں ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث شروع ہوئی, تابعی نے سنا تابعی سے تابعی نے, یا تابعی نے تابعی سے تابعی, تابعی تابعی یا تبع تابعی نے, پھر ان سے محدث نے سنا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر اس محدث تک جس نے کتاب لکھی ہے, کیسے حدیث آئی؟ ڈائریکٹ امام بخاری تو نہیں سنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, کیونکہ زمانے میں فرق ہے, تھے ہی نہیں امام بخاری, ورنہ صحابی ہوتے. تو امام البخاری تک حدیث آئی کیسے؟ امام ابو داؤد کے پاس حدیث آئی کیسے؟ امام مالک کے پاس حدیث آئی کیسے؟ لوگوں کے ذریعے سے آئی, لوگوں کے ذریعے سے آئی. کیا ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سفر کے لیے نکلا اور امام مالک تک پہنچا, ایسا ہوا نہیں, ورنہ امام مالک تابعی ہو جاتے ہیں. تو کیا ہوا؟ ایک آدمی نے حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے, یعنی صحابی نے, انہوں نے اپنے بعد کسی اور کو حدیث دے دی, چاہے وہ صحابی ہو یا تابعی ہو, پھر انہوں نے وہ حدیث کسی اور کو دی, پھر انہوں نے وہ حدیث کسی اور کو دی, ہوتے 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 ایک سے دوسرا, دوسرے سے تیسرا, سنتے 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 وہ حدیث امام بخاری, امام ابو داؤد وغیرہ وغیرہ تک پہنچی. بخاری, مسلم, ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, یہ کتب ستہ ہیں. پھر اور بھی کتابیں ہیں, امام یعنی موطا, امام مالک کی موطا ہے, پھر امام احمد کی مسند ہے, اسی طرح سے ابن حبان ہے, اسی طرح سے ابن خزیمہ ہے, اسی طرح سے حاکم ہے المستدرک, اور اسی طرح سے دارقطنی, دارمی, اور مسند ابو عوانہ, یا اسی طرح سے اور بہت ساری کتابیں ہیں حدیث, بہت ساری کتابیں ہیں. ان تک حدیث پہنچی ہے ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, کئی راوی بیچ میں آتے ہیں, کبھی راوی دو ہوتے ہیں, کبھی تین ہوتے ہیں, کبھی دس, کبھی پندرہ ہوتے ہیں. پہنچتے پہنچتے بات پہنچنے میں کئی لوگوں سے ایک کے بعد ایک بات پہنچتی ہے. ان سب کو راوی کہا جاتا ہے, یہ راوی ہوتے ہیں. راوی روایت بیان کرنے والا, جو روایت بیان کرے اس کو کیا کہیں گے؟ راوی. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک راوی کسی اور کا نام بتاتا ہے کہ اس سے حدیث آئی ہے,
لیکن بیچ میں کوئی اور ہوتا ہے جس کا نام وہ نہیں بتاتا ہے. یعنی مثال کے طور پر آپ جمعہ کے خطبے میں نہیں تھے لیکن امام صاحب نے آپ کا نام لے کے آپ کے بارے میں کچھ تو برا کہا ہے. آپ نہیں تھے, آپ سے کسی نے بتایا امام صاحب ایسا بول رہے تھے. اب آپ نے کسی کے پاس جا کر کہا کہ امام صاحب دیکھیں میرے بارے میں ایسا کہہ رہے تھے, تو آپ نے براہ راست امام صاحب کا نام لے کے ایک بات کہی, کیا آپ نے امام صاحب سے سنا ہے؟ نہیں سنا ہے, آپ نے کسی اور سے سنا ہے. لیکن آپ نے اس کا نام ڈراپ کر دیا کہ نہیں کیا, آپ نے اس کا نام چھوڑ کے ڈائریکٹلی امام صاحب کے بارے میں کہا کہ امام صاحب نے ایسا کہا ہے. تو اس بارے میں کہا جائے گا کہ یہ جو ہے سند ٹوٹی ہوئی ہے. سند جڑی ہوئی ہے نہیں, کیوں؟ اس لیے کہ سند میں ایسا ہونا چاہیے کہ امام صاحب نے کہا, امام صاحب نے ان سے سنا, کس نے؟ احمد صاحب نے سنا, احمد صاحب سے آپ نے سنا. یہ سند ہے اس کی, ایکچولی سند ایسی ہے. امام صاحب نے خطبے میں کچھ کہا, خطبے میں جو احمد صاحب موجود تھے, میں بہت مشکل چیز کو آسانی سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, امام صاحب کی بات کو احمد صاحب نے سنا اور احمد صاحب نے آ کے آپ کو بتایا ہے, لیکن آپ نے زید بھائی سے جب بات بیان کی تو آپ نے کہا کہ امام صاحب نے کہا کہ میں نماز نہیں پڑھتا ہوں ان کے پیچھے, اس لیے کہ میں ان کو مسلمان نہیں مانتا ہوں. حالانکہ ایسا نہیں ہے. تو آپ نے امام صاحب کا جملہ نقل کیا, لیکن امام صاحب کی بات آپ تک کیسے پہنچی آپ نے بتایا نہیں بتایا. ایک آدمی بیچ میں غائب ہے جو بتانے والا ہے, وہ کون ہے؟ احمد بھائی. آپ نے بتایا نہیں. تو اگر یہ روایت کسی تک پہنچتی ہے تو یا تو وہ جانتا ہوگا کہ کس نے کس سے بیان کیا, وہ بیچ کا راوی جانتا ہوگا, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ معلوم نہیں ہوتا ہے, لیکن اتنا یقینی بات معلوم ہے کہ یہ فلاں صاحب انہوں نے امام صاحب سے نہیں سنا ہے, تو یہ کہا جائے گا کہ یہ سند منقطع ہے. یہ سند کیا ہے؟ منقطع. منقطع جو قطع ہوئی ہے, یعنی کٹ ہے اس میں, کہیں بیچ میں بریک ہے اس میں. جیسے زنجیر ہوتی ہے, زنجیر میں ایک ٹکڑا دوسرے سے کیا ہوتا ہے؟ جڑا ہوا ہوتا ہے. اگر اس میں سے ایک کو نکال دیا جائے تو آپ گھڑی کا جو ہے آپ کا بیلٹ چھوٹا کرنا آپ کو ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے گھڑی والا؟ اس کو ایک ٹکڑا اس میں سے نکال دیتا ہے اور اس کو کم کر دیتا ہے. تو ایک ٹکڑا اگر اس میں سے نکال دیا جائے, ایک راوی اس میں سے توڑ دیا جائے, غائب کر دیا جائے, تو وہ سند کیا ہو جاتی ہے؟ ٹوٹ جاتی ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ سند جڑی ہوئی نہیں ہے, یہ کیا ہے؟ منقطع ہے. ایسی حدیث دلیل نہیں ہوتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں بات کی دو صفات ہیں جو سمجھنا ضروری ہے کہ کیوں منقطع ضعیف ہوتی ہے. ایک سے معلوم ہوا منقطع کس کو کہتے ہیں, تو صحیح حدیث کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ منقطع نہیں ہونا چاہیے. اگر منقطع ہے تو وہ ضعیف ہے, کیونکہ آگے آپ کے سامنے منقطع روایت آنے والی ہے. نمبر دو, دو باتیں ہر آدمی راوی میں ہونی چاہیے. جس نے حدیث بیان کی اس میں دو کوالٹیز, دو صفات, دو اوصاف ہونی چاہیے. ایک, دینداری کے اعتبار سے وہ پختہ ہو, عدل اس کے لیے لفظ ہے, وہ عدل ہونا چاہیے, عدل. نمبر دو, اس میں یادداشت پکی ہونی چاہیے, اس کو کہتے ہیں ضبط. تو ہر راوی کیسا ہونا چاہیے؟ عدل ضابط. ہر راوی اس کے اندر دینداری پختہ ہو, گناہوں میں پڑتا ہے, بدعتوں میں پڑتا ہے, عبادات کا اہتمام نہیں ہے, خراب کردار ہے اس کا, تقوی والا نہیں ہے, تو ایسا انسان اگر کوئی بات بیان کرتا ہے اس کی بات تسلیم نہیں کی جائے گی. کیوں؟ ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. اللہ نے کہا کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لائے, اچھے سے تحقیق کر لو, یعنی جب تک کہ ویریفائی نہیں ہوتا قبول مت کرو, یعنی اس کی اپنی نیوز آتھینٹک نہیں ہے, ویریفائی کرنے کی ضرورت کیوں پڑی, یہ خود معتبر نہیں ہے. جب تک کہ اس کے سپورٹ میں کوئی معتبر آدمی نہ بولے اس کی بات نہیں ماننا. تو معلوم ہوا کہ اگر اس کا کردار راوی کا صحیح نہ ہو اس کی حدیث ضعیف ہوتی ہے, اس کی حدیث مقبول صحیح نہیں ہوتی ہے. نمبر تین,
उस रावी की याददाश्त भी अच्छा होना अच्छी होनी चाहिए। कितने नेक अल्लाह वाले होते हैं उनकी याददाश्त खराब होती है कि नहीं। अच्छा इंसान बेचारा पांच टाइम की नमाज पढ़ता है, रोजे रखता है, सब कुछ करता है, लेकिन याददाश्त एक बात पूछो तो दूसरा ही कुछ बता देता है। अभी अभी उसको कोई आके कुछ बोल के गया, पांच मिनट में बता रहा है, तो उस पर चार गलतियां करता है। याददाश्त जिसकी खराब हो, जिसकी आम बातों में से आधे से ज्यादा गलतियां हो, अक्सर गलतियां करता हो बताने में, जानबूझ के नहीं, क्यों करता है गलतियां, उसकी याददाश्त सही नहीं है। तो ऐसा जो रावी होता है, ऐसे रावी की रिवायत भी मोतबर नहीं होती है। क्यों? इसलिए कि पक्की बात नहीं है। आप बताइए, कोई डॉक्टर है, उसको दवाएं ठीक से याद नहीं रहती, और आपको दवाई लिखकर दे रहा है, वो कह रहा है शायद यही दवाई आप लीजिए, आप खाएंगे वो दवाई? आप बोलेंगे जब तक कि मैं चेक नहीं करूंगा खाऊंगा नहीं। क्यों? इसलिए कि याददाश्त की, वो एकदम मुत्तकी इंसान है, पांच टाइम की नमाज और प्लस तहज्जुद पढ़ता है, और हज हर साल करता है, ज़कात जितनी है उससे ज्यादा देता है, और सदक़ात भी देता है, और मस्जिदें तामीर करता है, लेकिन उसकी याददाश्त खराब है। वो आपको दवाई लिख के देता है, लेकिन सोचते शायद यही दवाई है, याद नहीं आ रहा ठीक से। हाँ, हो यही हो सकती है। अब आप उसके सामने बैठ के उसको देख रहे हैं, और वो दवाई आप लेंगे, और बड़ी कुछ तकलीफ आपको है, खाएंगे आप दवाई? नहीं खाएंगे। क्यों नहीं खाएंगे आप? आप कहेंगे इसकी याददाश्त सही नहीं है, और इसकी दवाई लूंगा, अगर कुछ का कुछ हो गया तो क्या करेंगे? सर की गोली पेट में जाके पेट का मसला हल करे तो एक बीमारी की दो बीमारी हो जाएगी, आप लेंगे? आप दुनिया के बारे में एहतियात करेंगे और दीन के बारे में नहीं करेंगे। दीन के बारे में ज्यादा एहतियात की जरूरत है। पेट ज्यादा दर्द किया तो क्या होगा, जन्म में जाएंगे? नहीं। लेकिन एक बात जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं है, गलती से वो अगर कह रहा है, उसकी बातों में गलती का एहतमाल कवी है, और वो एक बात बोल रहा है और आप उसको नबी की बात ले रहे हैं, तो जिंदगी भर नबी की बात समझ के अमल करते रहेंगे, और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं होगी, तो आप एक नई चीज की इजाद करने वाले बन जाओगे। सही है कि नहीं है? आप जो एहतियात दुनिया के बारे में करते हो, दुनिया के बारे में करते हो, आप दीन के बारे में अगर एहतियात न करो तो हमारे नजदीक दीन की अहमियत उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। आप गाड़ी में जा रहे हो, कोई आदमी से रास्ता आप पूछते हो, भाई फुलाना ये जो है उसके लिए कहां से रास्ता जाता है चौक में? वो कहे शायद यहां जाता है, तो आप जाओगे? और थोड़ी देर के बाद जाने के लिए जब आप गियर डालो तो कहे रुको रुको शायद यहां जाता है, आप जाओगे? आप बोलोगे भाई आपके पीछे जो बैठे हुए हैं ड्राइवर के, वो कहेंगे जरा ठहरो और एक आदमी से पूछ लो। यानी आप उसकी बात पर एतमाद नहीं करोगे जब तक कि आपको और एक सपोर्ट न मिल जाए, पक्का न हो जाए, तब तक कि आप उसकी बात को तस्लीम नहीं कर सकते। आप दुनियावी सफर ऐसी खबर पर नहीं शुरू करते, दीनी सफर शुरू करोगे आप आखिरत वाला। ये हमारा उसूल है कि हम ऐसे रावी की हदीस को कबूल नहीं करते हैं जिसकी याददाश्त खराब हो। हाँ, अगर दूसरा कोई मोतबर रावी बयान करता हो, या कम से कम वो भी कच्ची रिवायत, कच्ची अकल वाला हो, कच्ची याददाश्त वाला हो, लेकिन वो भी सेम बात बोलता हो, तो करीना पैदा होता है कि ये बात पक्की लग रही है, क्योंकि दोनों एक साथ कैसा गलती करेंगे, सेम गलती मुश्किल होता है। ये कायदा याद रहेगा। तो तीन बातें अब तक की हमारी हुई। सही हदीस के लिए जरूरी है कि एक, उसकी सनद मुत्तसिल हो। नंबर दो, हर रावी तकवा के एतबार से पुख्ता हो, याददाश्त के एतबार से पुख्ता हो। तो अब पहली चीज पे वापस हम जाते हैं कि आपको सनद मुत्तसिल होना क्यों जरूरी है। एक आदमी जो बीच में गायब है, उसका हाल मालूम नहीं है। हो सकता है जिसका हाल मालूम नहीं है वो दीनदार ना हो सकता है वो आदमी जिसका हाल मालूम नहीं है उसकी याददाश्त खराब हो। तो आप इतना बड़ा रिस्क कैसे ले सकते हैं कि जिस आदमी का हाल ही मालूम नहीं है, उस आदमी की बात पर आप एतमाद करो? आप करोगे? नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। कोई आदमी जिसके बारे में ये मालूम ना हो कि ये सिका है या नहीं, ये हदीस के बयान करने लायक है या नहीं, जिसका मोतबर होना साबित नहीं होता है,
اس کی روایت نہیں لی جا سکتی ہے, جس کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہو یہ معتبر ہے کہ نہیں ہے, آپ اس کے اوپر بھروسہ کرو گے؟ نہیں کرو گے. آپ ٹرین سے اترے, ایک آدمی آپ کو ملا, آپ اس کو نہیں پہچانتے, وہ کہے آپ ٹھہرو میں آپ کا بیگ پہنچا دیتا ہوں باہر تک گاڑی میں, آپ دو گے اپنا بیگ اس کو, آپ کو معلوم نہیں ہے کون ہے, وہ کہہ رہا میں لے جاتا ہوں آپ کی چیزیں, آپ پہنچ جاؤ ڈائریکٹلی مسجد پہ پہنچ جاؤ, میں آپ کا سامان پہنچا دیتا ہوں, آپ نے اپنا سامان اس کے حوالے کرو گے؟ نہیں کرو گے, کیونکہ آپ کو معلوم نہیں ہے کون آدمی ہے. تو جس آدمی کے بارے میں معلوم نہ ہو کہ یہ معتبر ہے یا نہیں, اس میں دنیا میں بھی اعتبار نہیں کیا جاتا ہے, دین میں کیسے کریں گے؟ تو ایک, سند متصل ہو, دو, ہر راوی تقوی اور یادداشت کے اعتبار سے معتبر ہو, یہ تین چیزیں روایت کے سلسلے میں ہونی چاہیے. اب دو چیزیں بچ گئی, روایت کے بارے میں دو چیزیں اس میں نہیں ہونا چاہیے. نمبر ایک, وہ روایت شاذ نہ ہو, وہ روایت شاذ نہ ہو. شاذ نہ ہو کا کیا مطلب؟ وہ روایت اپنے گروپ سے کٹی ہوئی نہ ہو, یعنی مثلا آپ سب نے, ایک 50 لوگ ہیں, 10-15 لوگ ہیں, انہوں نے نماز پڑھی امام صاحب کے ساتھ, اور امام صاحب نے 11 رکعتیں پڑھائی. اب باہر کوئی آدمی کھڑا ہے انٹرویو لینے کے لیے, وہ پوچھ رہا ہے بھائی کتنی پڑھائی؟ ہر آدمی کہہ رہا ہے 11 پڑھائی, اور ایک دم اچھے پہلی صف والے معتبر لوگ جو قرآن کو جانتے ہیں, سمجھتے ہیں اور دھیان سے نماز پڑھتے ہیں, ان سے پوچھا گیا کتنی پڑھائی امام صاحب نے؟ وہ 11 پڑھائی. ایک صاحب ہیں وہ بھی معتبر ہیں, اچھے ہیں, لیکن 10-12 آدمی کہہ رہے ہیں کہ 11 پڑھائے, اور وہ متقی پرہیزگار اچھی یادداشت والے, ان سے یادداشت میں تھوڑا سا کم, تقوا میں تھوڑا سا کم, لیکن اچھا آدمی, اس سے مجھے کتنی پڑھائے؟ وہ کہے کہ 20 پڑھائے یا 15 پڑھائے. اب آپ کیا کرو گے, اس کی بات کو مانو گے یا ان لوگوں کی باتوں کو مانو گے جو معتبر ہیں اور اس واقعے میں موجود ہیں؟ کس کی بات کو مانیں گے؟ فطری بات ہے کہ ایک انسان کہے گا اس سے کچھ وہم ہوا ہے, اس سے کچھ غلطی ہوئی ہے, اس لیے کہ عام طور سے اس مجلس میں موجود لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ 11 11 11, اور یہ اکیلا کیا کہہ رہا ہے؟ 13, اکیلا کیا کہہ رہا ہے؟ 21 20. تو ایسا ایک راوی جو اپنے ساتھ کے راویوں سے کٹ کے اگر روایت بیان کرتا ہے, اگرچہ وہ معتبر ہو لیکن اپنے سے مضبوط کی مخالفت میں روایت بیان کرتا ہو, ایسے راوی کی روایت کو کیا کہتے ہیں؟ شاذ. آپ سوچ رہے ہوں گے یہ بہت زیادہ ٹیکنیکل باتیں ہیں, یقینی طور پر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ بہت مشکل درس ہے, اس لیے کہ اس میں ساری اصطلاحات آپ سمجھے بغیر آگے نہیں جا سکتے. آپ اگر صرف ترغیب و ترہیب کا درس سننے کے لیے آئے تھے تو یہ غلط درس ہے, یہ وہ درس نہیں ہے. یہ درس کون سا ہے؟ یہ ایک علمی درس ہے جس میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ 11 پڑھتے ہیں کیوں. اگر آپ اس لیے پڑھتے ہیں کہ آپ کے مولوی صاحب پڑھتے ہیں تو پھر آپ وہی متقلید کا عمل کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ واقعی جاننا چاہتے ہیں کہ نہیں اتنے سارے لوگ 20 پڑھتے ہیں, ان کے پاس کیا ہے, ان کی جھولی میں کیا ہے, اور ہمارے ڈبے میں کیا ہے, ہمارے پاس کیا ہے, اور کیا دونوں میں سے صحیح ہے, معتبر کیا ہے, کیا کرنا چاہیے, تو آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا, اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. کڑوی گولی کے بغیر صحت نہیں ملے گی, اس لیے ہم کو اس سے گزرنا پڑے گا, یہ سمجھنا ہی پڑے گا ہم لوگوں کو. تو شاذ روایت اس کو کہتے ہیں کہ ایک معتبر راوی اپنے سے زیادہ معتبر راوی ایک یا کئی راویوں سے ٹکرانے والی روایت بیان کرے, ان سے ہٹ کے روایت بیان کرے. تو ایسی روایت بھی کیا ہوتی ہیں, اس کو کہا جاتا ہے یہ شاذ روایت, یعنی ان سے مسٹیک ہوئی ہے, ان سے بیان کرنے میں مسٹیک ہوئی ہے. اور پانچویں چیز, حدیث معلول نہ ہو یا اس کو معلل نہ ہو کہتے ہیں. معلول اور معلل یہ دونوں لفظ ہیں اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں, یعنی علیل اس کو کہتے ہیں جو بیمار ہو, علیل بیمار کو کہتے ہیں. علیل کیوں کہتے ہیں اس کو, اور اس روایت کو معلول کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس میں علت ہے, اس کی کمزوری ہے, تو کمزور روایت کو معلول اور معلل کہا جاتا ہے. جیسے ایک انسان اگر صحت مند ہے تو بھی اس کے دو ہاتھ دو پاؤں ایک سر,
और बीमार हो गया तो कम हो जाते हैं हाथ पांव, नहीं उसके हाथ पांव उतने ही होते, वो दिखाई देने में वैसे ही दिखा, खड़े हो जाओ तो वैसे ही दिखाई देगा, लेकिन उसमें बीमारी होती है, उसमें एक छुपी हुई कमजोरी होती है जो सेहत के हालात में और उसमें ज्यादा फर्क करने वाला यानी डॉक्टर ही फर्क कर पाता है, आम आदमी फर्क नहीं कर पाता है। तो इस एतबार से मालूल रिवायत वो होती है कि जिसमें एक छुपा हुआ ऐब होता है जो उस हदीस का माहिर ही जान पाता है, आम आदमी को दिखाई देता है, सनद तो जुड़ी हुई है, सनद तो जुड़ी हुई, सारे रावी मोतबर हैं, लेकिन एक बारीक भी मुहद्दिस इसको जानता है, एक नाकिब इसको जानता है कि नहीं इसमें ये जो रावी है ये मोतबर है, ये बता रहा है कि हजरत उमर के जमाने में ऐसा होता था, लेकिन ये हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में मौजूद नहीं था, तो इसकी रिवायत क्या है, मोतबर नहीं होगी, इसलिए कि मुनकते है, लग रहा है जुड़ा हुआ है लेकिन जुड़ा हुआ नहीं है, सनद जुड़ी हुई नहीं है, दिखाई दे रही है जुड़ी हुई है लेकिन जुड़ी हुई नहीं है, क्यों, इसलिए कि ये दोनों रावी एक जमाने में मौजूद थे लेकिन इसने उससे सुना नहीं है, तो बीच में किसी और से सुना है, वो कौन है मालूम नहीं है, मोतबर नहीं है, समझ में आ रही बात। तो ये पांच बातें हैं जो याद रखना जरूरी है, ये थोड़ा सा ज्यादा मुश्किल है, एकदम इतनी जल्दी नहीं समझ में आएगा, आपको चार पांच बार सुनना पड़ेगा, लेकिन आज मैं चार पांच बार नहीं बोल सकता आपको, आप इसमें जो रिकॉर्डिंग हो रही है उसको चार पांच बार सुनिए तो आपको याद हो जाएगा, लेकिन ये याद नहीं होगा तो आप इसके आगे कुछ भी नहीं कर सकते, इसलिए कि यकीन मानिए जब भी आपको पकड़ के कुछ लोग दूल्हा बना के किसी हनफी आलिम के सामने बिठाएंगे, हनफी आलिम पहला सवाल पूछे हदीस, अच्छा आप पहले हदीस हो, अच्छा हदीस का मतलब क्या है, और हदीस सही है, अच्छा आप सही हदीस पर चलते हो, सही हदीस किसको बोलते जरा बताओ तो सही, तो ये सोचेगा अच्छा, फिर फोन निकालेगा मोबाइल, फिर कोई होगा दूसरा अपना जो पीछे बैकअप होगा उसको फोन लगा, वो बेचारा बंद करके सोया हुआ है, अब उसको उठा रहे नहीं, ये तो पूछा ही नहीं मैंने कि सही हदीस किसको बोलते हैं, लो ये हदीस सही हदीस पर अमल करते हैं, इनको अभी तक सही हदीस किसको बोलते मालूम नहीं है, जाओ पहले मालूम करके आओ उसके बाद बहस करेंगे, फिर 50 लोग हैं सब लोग हंसने लगते हैं, कहते देखो आए सही हदीस वाले, जाओ घर को सीधा बिठाओ उसको इच्छा में छोड़ के आओ, इंसल्ट हुआ और बातिल साबित हुआ, और जुमा के खुतबे में आएगा एक आया था मौलवी, अब ये तो मौलवी नहीं, देखा मैं खुद मौलवी का हूं, एक बड़ा अल्लामा आया था इनका, क्योंकि हराने के बाद अक्सर ऐसा लगता है कि टॉप को हराए तो कुछ काम है, वो ना कोई साइकिल वाले को हरा दिया तो क्या बात है, जुमा के खुतबे में इमाम साहब फिर क्या कहेंगे, एक बड़ा अल्लामा इनका आया था और हमसे बात की, एक पांच मिनट में भेज दिया उसको वापस घर में, पूरे गांव में चर्चे, और फिर उसके बाद अरे छोड़ो तुमको तो पांच मिनट में हरा है, बगैर तैयारी के अगर कोई आदमी बात करेगा तो फिर बाद में जिल्लत के साथ तैयारी करनी पड़ेगी, तो इसलिए कभी ऐसी गलती करना नहीं, जब तक के कोई गाड़ी चलाने आता नहीं उसको किक नहीं मारना है कि नहीं, करते हैं सर दिन की गाड़ी बराबर चलाती, दुनिया में कभी नहीं बैठते, क्यों मालूम है, दांत हाथ पांव दवाखाना एक हफ्ते 40 दिन, लेकिन यहां ज्यादा बड़ा नुकसान होता है, फर्क सिर्फ इतना है कि दुनिया की गाड़ी बगैर तजर्बे के चलाने से सिर्फ अपना नुकसान होता है, लेकिन दीनी मामलात में इस तरह का दखल देने से पूरी जमात को पूरे मनहज को नुकसान पहुंचता है, ये फर्क याद रखिए, इसलिए कभी भी बगैर तैयारी के पानी कितना है और तैरने आता कि नहीं ये सोचे बगैर पानी में कभी कूदना नहीं, कभी कूदना नहीं। तो पहली ये पांच बातें आपने समझी कि सही हदीस किसको कहते हैं, अब आगे जो बातें आएंगी आप उसमें समझोगे, जब भी मैं कहूंगा ये रिवायत मुनकते है तो आपको समझ में आएगा मैं क्या कह रहा हूं, जब भी मैं कहूंगा इसकी याददाश्त खराब थी तो आपको समझ में आना चाहिए इसलिए रिवायत मोतबर नहीं है,